बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ऐसे कौन से 3 अमल हैं जो मियाँ बीवी के करने से घर में परेशानियाँ आती है? इसके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान सुनिए और एक वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मियाँ बीवी के 3 काम घर में गुर्बत लाते हैं। यह 3 काम कभी मत करना, अगर करोगे तो याद रखना गुर्बत का समुद्र तुम्हारे घर को डुबो कर रख देगा। तुम लोग गुर्बत के दलदल में फंसते चले जाओगे, परेशानियों और मुसीबत की दलदल में धंस जाओगे। इस तरह धंसोगे कि कोई रास्ता ही नहीं मिलेगा। आखिर मियाँ बीवी के वो 3 काम है कौन कौन से कि जिनके करने से इंसान तंग हो जाता है। इंसान मुसीबत और मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला रहता है। सोने की ईंटों से बनाया हुआ घर जहन्नुम के घरों में से एक घड़ा बन जाता है। आखिर मियाँ बीवी के वह 3 काम है कौन कौन से? आइए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमान सुनते हैं। वो 3 खतरनाक काम कौन कौन से हैं? एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला के पीछे नमाज पढ़ने आता था। एक मर्तबा वो अचानक गायब हो गया, अचानक कहीं चला गया और यह मालूम नहीं कहाँ गया। कुछ दिन बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहीं लंबे सफ़र को गए। वापसी पर आप थके हुए थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक घर देखा। घर की एक दीवार थी। उसी रास्ते पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घोड़े से नीचे उतरे, दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गए। जैसे ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दीवार के साथ टेक लगाकर बैठे, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सुना उस घर से एक औरत के रोने की आवाज़ आ रही है। उसका शौहर उसे मारता चला जा रहा है, डांटता चला जा रहा है, गाली गलौज कर रहा है, ताने दे रहा है कि वो बदबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है मैं गरीब हो गया हूँ। जब से तू मेरे घर में आई है तंगियों को साथ लेकर आई है, परेशानियों को साथ लेकर आई है। अमीरी के जनाजे निकल गए और गुर्बत अरूज पर आ गई। तू मेरे लिए क़यामत बनकर आई थी, तू मेरे लिए अजाब बनकर आई थी। बीबी आगे से रो रही है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब सुना, आप उठे, उनके घर का दरवाज़ा खटखटाया। वह शख्स बाहर निकला तो देखकर पता चला यह उसी शख्स का घर है जो मेरे पीछे नमाज पढ़ता था और अचानक गायब हो गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर आओ। उसकी बीवी आ गई। दोनों सामने खड़े हैं। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, यह बता बीवी को क्यों डांट रहा है, बीवी को क्यों रुला रहा है, क्यों तड़पा रहा है? उसने कहा, या अली रज़ी अल्लाह ताला, यह बदबख्त जब से मेरे घर में आई है दूसरी औरतें बच्चे जन्म देती है, बच्चे पैदा करती है। इसने गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें बेटियां पैदा करती है, रहमत पैदा करती है, नेमत पैदा करती है। इसने मेरे लिए जवाब पैदा किए, इसने मेरे लिए गुर्बत को पैदा किया। जब से यह आई है रिज़्क़ के तमाम दरवाजे बंद कर दिए। मैं तो दिन ब दिन गरीब तह होता चला जा रहा हूँ। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसकी बीबी से पूछा, एक बात बता, यह शख्स कब से तुझे डांटने लगा, तुझे मार रहा है? यह सुनकर वह औरत रोने लगी। औरत की आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल गए और औरत रोकर कहने लगी, यह अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जब से मैं इस घर में आई हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं घर में नहीं आई बल्कि जहन्नुम में आई हूँ। मुझे ऐसा लगता है
جیسے جیتے جی اللہ نے مجھے جہنم میں پھینک دیا ہو۔ وہ اس طرح کی جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں میرا شوہر مجھے طعنے دینے لگا کہ تیرے باپ نے مجھے دہیج نہیں دیا، کیونکہ میرا باپ غریب تھا، میرے باپ کے پاس کچھ نہیں تھا۔ شادی سے پہلے تو یہ کہتا تھا مجھے کچھ نہ دو، میں نے کچھ نہیں لینا، اور اب بیاہ کر لے آیا تو پھر مجھے طعنے دینے لگا، تیرے باپ نے تو کچھ نہیں دیا، چارپائی میری، یہ بستر میرا، گھر میرا، سب کچھ میرا ہے، تیرا ہے، کیا مجھے طعنے دینے لگا اور غیر عورتوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے میری تذلیل کرتا ہے، مجھے رسوا کرتا ہے۔ اس نے کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو انسان ہوں، ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، محبت سے بات کرے، پیار بانٹے، اخلاق بانٹے، لیکن اس کے اندر نہ تو میں نے پیار دیکھا، نہ محبت دیکھی، نہ اچھا اخلاق دیکھا۔ یہ جب باہر جاتا ہے باہر والوں کے سامنے تو ایسے مومن متقی پرہیزگار دکھائی دیتا ہے، لوگ کہیں یہ تو کوئی اللہ کا ولی ہے، جیسے ہی گھر آتا ہے فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی اجیرن بنا دی ہے، اب یہ مجھے مارتا ہے، کہتا ہے میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ یا امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری ماں باپ فوت ہو گئی ہے، اب اس کے سوا تو میرا اس دنیا میں ہے ہی کون، کوئی نہیں، میں اس کا در چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ یہ مجھے مارتا ہے، مارتا رہے، مجھے ڈانٹ قبول ہے، ذلت بھی قبول ہے، رسوائی قبول ہے، مجھے سب کچھ قبول ہے، لیکن کم سے کم اس کو بولوں کہ یہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ اب دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ نہ کہو کہ بی بی آئی ہے تو ساتھ میں غربت لائی ہے، ہرگز نہیں، انسان کے اپنے گناہ ہوتے ہیں، انسان کے کرتوت ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ غربت کو حکم دیتا ہے کہ اس کے گھر داخل ہو جاؤ۔ غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے۔ یہ غربت سے تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتے دوڑتے نظر آتے ہیں، پھر اللہ حکم دیتا ہے کہ پریشانیوں اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائے، غربت اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائے تو بندہ دن بدن تنگ ہوتا نظر آتا ہے، پریشان ہوتا نظر آتا ہے۔ بی بی کے آنے پر یہ غربت نہیں آئی، بی بی کے آنے سے تنگیاں نہیں آئی ہے، انسان اپنے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت پریشانیوں ان کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میاں بیوی کی 3 کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ تو انہوں نے پوچھا، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ 3 خطرناک کام کون کون سے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام بیوی کو گالیاں دینا، جو شخص بیوی کو گالیاں دیتا ہے اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا کہ وہ اپنی بیوی کے نظروں سے گر جاتا ہے۔ گالیاں دینا نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے، اپنے نیکیوں ضائع نہ کرو۔ نمبر 2، ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اپناتے رہنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب ہے۔ اچھا سوچنے کی وجہ غلط سوچنا، اللہ کے حضور جھکنے کی بجائے ایک دوسرے کو طعنے دینے ہوئے وقت برباد کر دینا،
ایسا کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا۔ یہ کام بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ جو شخص اللہ کو ناراض کرتا ہے، دراصل وہ شیطان کو راضی کرتا ہے۔ بیوی کو مارتا ڈانٹتا ہے، یہ کام کر کے تم اللہ کو ناراض اور شیطان کو راضی کرتے ہو، پھر رحمت کے فرشتے تمہارے گھر میں کیسے آئیں گے؟ یہ 3 کام کبھی نہ کرنا۔ اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے عمل کرنے سے بچائے رکھنے، دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، اگر میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔